औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, सन 583 ईस्वी को यमन के एक गांव करन के एक कबीला में जनाब आमिर को अल्लाह ताला ने बेटा अता फरमाया। नाबीना माँ ने बेटे का नाम अवैस रखा और लोग अवैस को अब्दुल्ला के नाम से पुकारते थे। बचपन में ही जनाब आमिर का इंतकाल हो गया और यतीम अवैस अपनी नाबीना माँ की खिदमत में मसरूफ़ हो गए। अवैस करनी जवानी के अयाम में दाखिल हुए तो उधर यमन से दूर मक्का में आफ्ताब रिसालत तलू हुआ। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 6491 में हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र यूँ मौजूद है। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, कहा कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया, ताबईन में सबसे बेहतर एक आदमी है जिसे अवैस कहा जाता है। उसकी बस वालदा है, उसके जिस्म पर बर्स के सफ़ेद निशान हैं। जब वो तुम्हें मिले तो उसे कहना कि वो तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार करे। नाज़रीन गिरामी, करन यमन के नवाब में एक छोटा सा गांव है। जब इसकी तामीर के सिलसिले में खुदाई की गई, जमीन से गाय का एक सींग निकला। अरबी में सींग को करन कहते हैं, इसलिए गांव का नाम करन मशहूर हो गया। हज़रत अवैस करनी की पैदाइश इसी गांव में हुई, इसलिए आपके नाम के साथ करनी पुकारा जाता है। बाज़ रिवायात के मुताबिक आपके जिस्म पर काफी ज्यादा बाल थे, इसलिए आपको करनी कहा जाता है और करन के मानी बाल के हैं। नाजरीन ग्रामी, हजरत अवैस करनी का हुलिया मुबारक इस तरह का था कि आंखों का रंग सुर्ख माइल सर्द और रंगत गहरी गंदमी थी। चेहरा झुकाए रखते और नजर सजदा के मकाम की तरफ होती। अपने बाएं हाथ पर अपना दायां हाथ रखे हुए थे। नाज़रीन ग्रामी, मुस्तदरिक में है कि हजरत अवैस करनी वो खाना जो पेट के अंदर मौजूद होता और वो लिबास जो वो पहने हुए होते थे, इसके अलावा और कोई भी चीज अपने पास ना रखते थे और फरमाया करते थे कि ऐ अल्लाह, मैं तुझसे भूखे पेट और नंगे बदन की मुआवज़त चाहता हूँ। वो लिबास जो मेरे बदन पर है और वो ग़िज़ा जो मेरे पेट में है, इसके अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है। हजरत अवैस करनी ऊँट चराया करते थे और यही उनका जरिया मुआश था, जिससे मिलने वाली मजदूरी से अपना और अपनी वालदा के खुर्दोनोश का इंतजाम करते थे। करन में आप जैसा मुखलिस और बेनवा कोई नहीं था। जिस गली कूचे से गुजरते थे, लोग आपसे घिन करते और आप पर पत्थर फेंकते और सर पर खाक उछालते। जो कुछ रात को आपके यहाँ बाकी बचता वो आप सब खैरात करके अल्लाह ताला के हुजूर दुआ करते, या इलाही, अगर कोई भूखा प्यासा मर गया तो मुझसे मुआवजा ना करना। हजरत अवैस करने इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस कदर मशहूर थे कि लोग आपको दीवाना समझते थे। इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मुअद्दब जज्बा जो हजरत अवैस करने के दिल में था, तारीख़ इंसानी में उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। आप इश्क के इस अजीम मर्तबे और मकाम पर फाइज थे, जिसे देखकर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी रश्क किया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातनी फैज़ से हजरत अवैस करने का सीना मुनव्वर था। ये परवरदिगार आलम का आप पर खसूसी फजल करम था कि उसने अपने प्यारे महबूब की मोहब्बत और इश्क की दौलत से आपके दिल को माला माल कर दिया था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत अवैस करने पर खसूसी निगाह करम थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क की जो तड़प हज़रत अवैस करने के दिल में मौजूद थी, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बखूबी आगाह थे। इश्क मुस्तफ़ा ने आपके और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान एक मजबूत बातनी और रूहानी ताल्लुक़ कायम कर दिया था। नाज़रीन गिराम में मुस्तदरिक में हज़रत इब्ने साद से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ताबईन में मेरा बेहतरीन दोस्त अवैस करनी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स मेरी उम्मत में होगा जिसको लोग अवैस करनी कहते हैं। उसकी मग़फ़िरत की दुआ से कबीला रबी और कबीला मुज़र के भेड़ बकरियों के बालों की तादाद के बराबर मेरी उम्मत की बख्शिश की जाएगी। नाज़रीन गिरामी, तज़किरा औलिया में भी ये बात मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर औक़ात ग़ुरूब आफ्ताब के वक़्त सहाबा कराम के हमरा शहर से बाहर तशरीफ़ ले जाते और यमन की जानिब इशारा करके फरमाया करते थे, मुझे यमन की तरफ से खुशबू आती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, महशर के दिन 70,000 फरिश्तों के साथ हजरत अवैस करनी जन्नत में दाखिल होंगे और वो 70,000 फरिश्ते आपके हम शक्ल होंगे, ताकि हजरत अवैस करनी की शनाख्त ना हो सके। सिर्फ उस शख्स को उनकी शनाख्त होगी जिनको अल्लाह ताला उसके दीदार से मुशर्रफ करना चाहेगा। ये इस वजह से होगा कि आपने अपनी सारी जिंदगी खिलवत नशीन होकर और मखलूक से पर्दा पोशी इख्तियार करके
محض اللہ تعالیٰ کی عبادت اور ریاضت میں صرف کی۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں اپنے برگزیدہ بندوں کو دوست رکھتا ہے جو دنیا داروں کی نظروں سے پوشیدہ رہتے ہیں۔ ان کے چہروں کے رنگ سیاہ، پیٹ ساتھ لگے ہوئے اور کمریں پتلی ہوتی ہیں، اور وہ ایسے لاپرواہ ہوتے ہیں کہ اگر بادشاہ بھی ان سے ملاقات کی اجازت مانگے تو وہ ملاقات کی اجازت نہ دیں۔ اگر مالدار عورتیں نکاح کرنا چاہیں تو وہ نکاح نہ کریں۔ اگر گم ہو جائیں تو کوئی ان کی جستجو نہ کرے۔ اگر مر جائیں تو لوگ ان کے جنازے میں شریک نہ ہوں۔ اگر ظاہر ہوں تو ان کو دیکھ کر کوئی خوش نہ ہو۔ اگر بیمار ہو تو کوئی مزاج پرسی نہ کرے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فرمائیے وہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ اویس کرنی ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اویس کرنی کون ہے؟ آپ نے فرمایا، اس کا حلیہ یہ ہے کہ اس کی آنکھیں نیل گو ہوں گی، قد درمیانہ ہوگا، دونوں کانوں کے درمیان خاصا فاصلہ ہوگا، دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھا ہوگا، آنکھیں سجدہ گاہ پر لگی ہوں گی، جسم پر پرانے کپڑے ہوں گے، دنیا میں اسے کوئی بھی نہیں جانتا لیکن آسمانوں پر بڑی شہرت ہے۔ اگر وہ کسی بات پر قسم کھائے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کو سچ کر دیں۔ حضرت اویس کرنی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پایا اور غائبانہ اسلام قبول کیا، لیکن عہد رسالت میں ہونے کے باوجود ظاہری ملاقات سے محروم رہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے حضرت اویس کرنی کا تعارف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کروا دیا تھا۔ دربار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر نہ ہونے کی وجہ آپ کی والدہ تھیں، جو نابینا اور ضعیف تھیں، جو آپ کو خود سے جدا نہ ہونے دیتی تھیں۔ آپ دن رات ان کی خدمت اور اطاعت میں رہتے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ کی عبادت اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد والدین کی خدمت کا حکم اکثر ملتا ہے۔ اسی لیے حضرت اویس کرنی حکم ربانی کے پیش نظر والدہ کی خدمت میں پیش رہنا ضروری سمجھتے تھے۔ آپ استطاعت نہ رکھتے تھے کہ والدہ کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہو سکیں، اور نہ ہی ان کو ایک لمحہ کے لیے تنہا چھوڑ سکتے تھے۔ اسی لیے آپ زیارت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ظاہری طور پر محروم رہے۔ ناظرین گرامی، دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے شوق نے حضرت اویس کرنی کو بے قرار کر دیا۔ ایک دن ہمت کر کے والدہ سے اجازت مانگی۔ والدہ نے کہا، جاؤ مگر جلدی واپس آنا۔ ننگے پاؤں یمن سے مدینہ کی طرف سفر کرتے ہوئے حضرت عائشہ کے حجرہ پر تشریف لے گئے اور پوچھا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، وہ باہر تشریف لے گئے ہیں۔ تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ ان سے میرا سلام عرض کر دیجئے گا۔ والدہ کے حکم کے مطابق آپ انتظار کیے بغیر واپس لوٹ آئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو ایک نور کا حالہ دیکھا جو کبھی نہ دیکھا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، یہاں کون آیا تھا؟ تو انہوں نے کہا، ایک شتربان تھا جو سلام کر کے واپس چلا گیا۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ نور اویس کرنی کا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وصال سے پہلے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت فرمائی کہ میرا جبہ مبارک میرے اویس کرنی کے پاس لے جانا اور میرا سلام پہنچانا اور میری امت کے لیے دعا طلب کرنا، کیونکہ اویس کی دعا میری امت کے لیے مقبول ہوگی۔ جب آپ لوگ یمن جاؤ گے تو اویس کو شتربانوں کے درمیان بیٹھا پاؤ گے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کرن تشریف لے گئے اور لوگوں سے حضرت اویس کرنی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہاں، ایک دیوانہ شخص لوگوں سے الگ تھلگ بیٹھا رہتا ہے اور وہ وادی کوفہ میں شتربانی کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ میں تشریف لے گئے اور حضرت اویس کرنی کو نماز میں مشغول دیکھا۔ نماز سے فارغ ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں آپ کے سامنے بیٹھ گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک پیش کیا اور سلام پہنچایا اور امت محمدیہ کے لیے دعائیں مغفرت طلب کی۔ حضرت اویس کرنی نے جبہ مبارک چوما اور گر گڑا کر زار و قطار رونے لگے۔ روتے روتے ہاتھ بلند کیے اور کہنے لگے، یا اللہ، تیرے محبوب کا جبہ مبارک اس وقت تک نہیں پہنوں گا جب تک امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم بخشی نہ جائے۔ میرے محبوب نے یہ کام میرے ذمہ لگایا ہے۔ تو غیب سے آواز آئی کہ کتنے ہزاروں لوگوں کی بخشش کر دی گئی ہے۔ آپ نے کہا، میں نے تو سب کی مغفرت کی طلب کی ہے۔ آواز آئی، اتنے ہزاروں کی اور بخشش کر دی گئی ہے۔
آپ مزید دعا اور اصرار کرتے رہے اور آواز آئی، اتنی امت محمدیہ بخش دی گئی ہے جتنی تعداد میں قبیلہ ربی اور قبیلہ مضر کی بھیڑ بکریوں کے جسموں کے بالوں کی تعداد کے برابر امت محمدیہ کی بخشش کر دی گئی ہے۔ یہ بشارت پا کر آپ نے اپنا سر سجدے سے اٹھایا اور جبہ مبارک پہنا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آگاہ کیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت کرنی کئی مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک پر تشریف لائے۔ حضرت اویس کرنی والدہ کے انتقال کے بعد مدینے تشریف لاتے رہتے تھے۔ مسلم شریف کی شرح اور تذکرہ اولیاء میں درج ہے کہ حضرت اویس کرنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حمایت میں جنگ صفین میں شریک ہوئے اور لڑتے لڑتے شہادت کا مرتبہ پایا۔ حضرت اویس کرنی کی وصیت کے مطابق حضرت اویس کرنی کے جسد مبارک کو کرم میں لائے اور وہیں ان کو دفن کیا، اسی لیے مزار کرم میں موجود ہے۔ ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔